رہنما پیپلز پارٹی آجز دھامرہ کا کہنا ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ تحریک انصاف کی حکومت اپنی مدت پوری کرے۔ پہلی بار ہو رہا ہے کہ ایک وفاقی حکومت صوبائی حکومت پر حملہ آور ہے، ہم کوئی بھی قدم سازش کے طور پر نہیں اٹھائیں گے۔ انہوں نے کہا اگر اپوزیشن جماعتیں مل جائیں تو سینٹ کی چیئرمین شپ حاصل کی جا سکتی ہے۔ وفاقی حکومت خیرات کی بیساکھیوں پر کھڑی ہے۔